السلام علیکم ناظرین، میں اسف زردہ اور آپ کو پروگرام ساتھ مسلم بیٹ کے ساتھ. ناظرین، ہم آج بات کریں گے سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے بھی، کیونکہ آج ہی اسکرٹنی کا دن تھا. تو اس پہ بھی ہم بات کریں گے کہ فاتح سیٹی نے مبلغوں نے کاغذات جمع کی ہے اور کن کن کا مقابلہ ہے اور کیا کون کون سے امیدوار سامنے آئیں گے. اور ساتھ سے بھی ہم بات کریں گے کہ فاتح نئے جو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے ایکسٹینشن ہے اس کے حوالے سے بھی فاتح سے کیس سے تمام پولیٹیکل ایجنٹس کو ایک لیٹر لکھا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ وہ عدالتوں کے جو تعمیر کے لیے تمام ایجنٹس لے ادھر اور فنڈنگ کا بھی بندوبست کے علاوہ ساتھ یہ کہ زمین بھی مختص کرے. اور ساتھ یہ بھی کہ ہم افغانستان کے جو بارڈر ہے پاکستان کے ساتھ ادھر بھی کئی دن اٹیکس لے اور کئی اہم پی ٹی پی کے کمانڈر مارے گئے. اس پہ بھی ہم بات کریں گے کہ کیونکہ افغانستان کے اثرات دورے کی ساتھ پر پڑتے ہیں. اس کے لیے ہم اپنے سوڈن میں دعوت دیے جسٹس ریٹائرڈ میاں محمد اجمل صاحب، جو کہ 2005 میں اسٹاک اینڈ فنڈز کمیٹی کے چیئرمین ہو چکے. سر، آپ کو خوش آمدید کے لیے. ساتھ ہی تشریف فرمائے طاہر خان صاحب، جو کہ سینئر جرنلسٹ اور تجزیہ کار ہے. اور ان سے بھی نہ صرف ہم فاتح کے حوالے سے بات کریں گے بلکہ افغانستان کے علاوہ کا بھی ان سے آج ہم تجزیہ لیں گے. سر، آپ کو بھی خوش آمدید کے لیے. اور ساتھ ہی تشریف فرمائے سید اخندزادہ پٹھان صاحب، جو کہ باجوڑ ایجنسی سے منورس چکے ہیں اور اب جو سینٹ الیکشن ہے اس میں بھی امیدوار ہے. اور ان سے بھی ہم بات کریں گے، نہ صرف سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے بلکہ فاتح اسلام کی بھی ان سے بات کریں گے. فضلہ صاحب، آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. تو سر، آپ کی طرف آتا ہوں پہلے کہ یہ جو فاتح کے سینٹ کے الیکشن ہے اس میں زیادہ تر جو ایم ایل اے ہے ان کو یہ شکوا ہے کہ کاغذات کی نوٹ جو پرندہ اور پرندہ کا ایک ایک سائن چونکہ ہے اور اس میں جو پندرہ دن سے وہ 27 ہے، تو اس پہ حوالے صاحب کیا کہتے ہیں گے کہ یہ جو کنڈیشن جو ہے یہ تو سارے سینٹ الیکشن کے لیے ہے کہ ایک ہی تجویز کو نمائندہ ہوتا ہے اور ایک ہی اس کا تائید کو نمائندہ ہوتا ہے. تو فاتح پہ بھی یہی رول اپلائی کیا گیا ہے کہ وہاں کے جو ایل این ایز ہیں وہ اپنے سینیٹرز کو منتخب کرنے کے لیے ان کے جو نامینیشن پیپر ہیں ان کا تائید کنندہ اور تجویز کنندہ دونوں اپنے ہی علاقے سے ہوں اور وہ ان کو پروپوز کرے اور سیکنڈ کرے. پھر اس کے بعد یہ سیکورٹی اور سیکورٹی میں یہ چیزیں دیکھی جائیں گی کہ اگر تعداد زیادہ ہے یعنی سینٹ کے امیدواروں کی تو وہ پھر الیکشن کمیشن اس کو ریلیکس کر سکتا ہے، ان کو پھر دے سکتے ہیں تھوڑی سی سہولت دے سکتے ہیں. یہ چٹان صاحب سے پوچھیں گے کہ یہ کیا مسئلہ تھا، آپ لوگوں کو کیا مسئلہ درپیش تھا کیونکہ اسمبلی کے جو ممبر تھے وہ 11 ہے اور ادھر آپ لوگوں نے تقریباً 27 امیدواروں میں حصہ لیا تھا، تو ایک سائن اگر ایک مہینے کرے گا تو باقی کیا ہوگا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے 12 ایم ایل اے جو ایک الیکشن لیے ہے تو ٹوٹل 11 ہے. اگر اس حساب سے جس طرح کے ایکٹ ہے اور اس حساب سے ہمارے اگر نامینیشن پیپر کا تصدیق کنندہ اور تائید کنندہ ہوگا تو پھر فاتح میں الیکشن نہیں ہو سکتا ہے، پھر اس میں سلیکشن ہو سکتا ہے. کیونکہ 11 ایم ایل اے سے آپ صرف 5 کینڈیڈیٹ سامنے لا سکتے ہیں، تو 4 سیٹوں کے لیے اگر 5 کینڈیڈیٹ سامنے آ جاتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ 3 بندی تو انپروو ہو گئی، اس کی تو کوئی الیکشن نہیں ہوگا. صرف 2 بندی کے درمیان میں آپس میں الیکشن ہوگا تو پھر یہ الیکشن نہیں ہوا اور اس وجہ سے تو فیصلے کے حوالے سے تو اس بھی ساتھ بہت زیادہ باتیں ہوتی ہوتی ہیں میڈیا پہ بھی سنتے ہیں. سینٹ کے الیکشن میں زیادہ الیکشن میں تو صرف فاتح میں نہیں پورے ملک میں باتیں ہوتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ فاتح میں صرف 5 بندی قانون بندی نہیں ہو سکتے. تو ابھی الیکشن کمشنر نے جس کے لیے جتنی بھی ایم ایل ایز اور نے سائن کی تھی ان سب کو ایکسپٹ کر دیا. جو الیکشن اور سلیکشن کی بات ہو رہی ہے، فاتح کا انتخاب تو آپ سر دیکھتے رہتے ادھر اگر ایم ایل ایز بھی انتخاب ہو کے آتے ہیں ادھر منتخب ہو کے آتے ہیں یا اسپیشلی سینٹ کے الیکشن میں بہت زیادہ باتیں ہوتی ہیں. یہ بھی ہے کہ تمام سب جتنی بھی ہے اس میں یہ باتیں ہوتی رہتی ہے کہ پیسے کا استعمال وغیرہ وغیرہ، لیکن فاتح کے حوالے سے آپ یہ موجودہ جو الیکشن کا سسٹم چل رہا ہے اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ شکریہ. میں اگر سب سے پہلے پیسوں والی بات پہ آ جاؤں تو باقی ٹیکنیکل چیزیں چٹانی صاحب اور ریا صاحب زیادہ صحیح طریقے سے کر سکتے ہیں.
मेरी लेकिन अभी इंतखाब हुए नहीं है, अभी कंपेन डीओसी उनका जो टेक्निकल बातें हुई है अभी, तो ये भी डिसाइड होने में कि कौन पक्ष विधेयक रहता है कौन सा नहीं रहता, ये भी उनको डिसाइड है। अगर टेक्निकल बुनियाद पर किसी के कागजात रिजेक्ट नहीं होते हैं, मसलन या एफबीआर के साइड से या इसका और कोई मसला हो, तो साइन की वजह से इसके जितने एमएलए भी जितने लोगों के लिए साइन किए वो सारे हक दिया जाता है, वो तो हर मुल्क को दिया जाता है, वो तो सऊदी में भी दिया जाता है, इस्लामाबाद को भी दिया जाता है, अटाटा को। अगर आज किसी के किसी बुनियाद का वजात रिजेक्ट होते हैं तो इनके लिए कल का दिन या इलेक्शन कमीशन जो दिन चाहे तो वो देगा, वो अपील करेगा, वो वकील लाएगा। अगर इलेक्शन कमिश्नर के वो तो हक जाते हैं उन्हें दूर कर दी तो इनके कहा जाते हैं असल में हक में फेरस में आना है, देखिए कितने लोग आएंगे कौन कौन आएंगे, लेकिन बदकिस्मती से फाटा के साथ जो कई चीजें कुछ लोगों ने बिल्कुल जो कनेक्ट की है वो एक बदकिस्मत। उस बात फिर फाटा के मुमकिन रोल ना है, मतलब अक्सर हम बात करते दहशतगर्दी का, तो फाटा के लोग दहशतगर्द तो नहीं रहे जी, तो लेकिन उसके साथ बस दुनिया में भी बाहर के लोगों ने भी अपने लोगों ने अब वो खुद भी कहते हैं कि क्योंकि एक यहां एक लड़ाई हुआ करती थी कि यह जंग हमारी है कि नहीं है, तो अगर कोई ये कहता है ये जंग हमारी नहीं है तो उस वक्त लोग उसको गद्दार तस्वर करते थे कि शायद ये, लेकिन 6 सितंबर को आर्मी चीफ ने हिंदी में तकलीफ करके खुद कहा था हम पर जंग इम्पोज किया गया, यही काम कबाइलियों के साथ हुआ है। लेकिन जो और कबाइलियों के साथ अब मीडिया में दो रिपोर्ट में आज पढ़ रहा था फाटा के हवाले से, इंतखाबात के हवाले से, दोनों रिपोर्ट में सबूत नहीं है, एक तासुर दिया गया मैं नहीं कहता, और दूसरी बात है कि जो पैसा है ये पैसा किस जगह इस्तेमाल नहीं होता, यानी जो इंतखाब हुआ है इसमें रेधा में उन्होंने बहुत बड़ा नाश सुना कि लाखी पैसे का इस्तेमाल हुआ है, पैसा हर जगह इलेक्शन फाटा के हवाले से दिया, उसकी बात करते हैं ना कि कुछ चीजें आपने फाटा के साथ बिल्कुल वो कर दिया, सबूत अगर किसी के पास है दो रुपये से लेने पड़ी है उसने मेरे सबूत नहीं देखा कि हाँ किसी बंदे ने चितान साहब ने या किसी और ने उस न्यूज पेपर के कॉलमिस्ट को या रिपोर्टर को बताया कि ये मेरे पास सबूत है कि ये अपना साइन किया, लेकिन हाँ पैसे का इस्तेमाल अगर होता है तो मेरी नजर में ये आपकी पार्लियामेंट का भी उसका विकार जो है, और वैसे भी बदकिस्मती से पार्लियामेंट के खिलाफ भी बहुत ही साजिशें हुई हैं, अभी चंद महीने रह गए अभी भी पार्लियामेंट के खिलाफ एक सिलसिला है, तो एक इम्तहान है फाटा के लोगों के लिए जी कि अगर पैसों के इस्तेमाल का कोई सिलसिला हो तो उस तासुर को खत्म करने के लिए उसको सामने आना पड़ेगा, ताकि फाटा के लोगों का भी, क्योंकि ये जो हर चीज आप फिर आराम से खड़ा डाला जाता है, फिर पाकिस्तान में भी मन की तासुर फाटा से कबड़ा के लोग, इस देश का मकसद भी यही है कि तमाम पाकिस्तानी को अच्छे नुमाइंदों की जरूरत है, लेकिन फाटा को बिलखसूस बहुत ज्यादा अच्छे नुमाइंदों की जरूरत है कि वहां पर मुख्तलिफ इम्तहान किए गए हैं, वहां पर दूसरों की जंग लाकर के फाटा के आवाम को तबो बर्बाद किया गया है। अभी भी अगर लोग कहते हैं कि मैंने शुमारी वजिस्तान को और गुरुदी वजिस्तान को साफ कर दिया है, तो फिर आप वहां पर मुबारकियां अलाउ नहीं करते, फिर आप वहां पर रिफ्यूजियां अलाउ नहीं करते, फिर वहां पर चेक पोस्ट करेंगे, लोगों की रोजाना शिकायतें क्यों होती है, यही मिसाइल है कि फाटा के लोगों के लिए ऐसे लोग चाहिए कि जो सही फाटा में जो मिसाइल हुए हैं ना, बदकिस्मती से इसमें फाटा के पार्लियामेंटेरियन का रोल इंतहाई या तो बिल्कुल नहीं रहा, या कम रहा, कि मतलब कॉपरेशन चलो है शुमाली वजिस्तान में, आप निराशा बाजार को क्यों तबाह बर्दाश्त करते हैं, आप निरी बाजार को क्यों तबाह बर्दाश्त करते हैं, जो पार्लियामेंट भी पार्लियामेंट स्टील लेना पड़ा यार भी, अगर किसी ने पैसा इस्तेमाल करके भी जीता है फाटा में कमीशन में या सेनेट में, लेकिन आप मांगे तो है फाटा के जी, आपको अगर फाटा के लोगों के अपने हुकूक के लिए अगर आपने स्टैंड नहीं करना, आपने बोलना नहीं है, आपने खामोशी तैयार करनी है, आपने खौफ और डर के मारे थोड़ा बदयानत है जी। यह सब की तरफ बात है कि यह सब आप तो 2005 से लेकर अब तक ये कोशिश करते रहते हैं कि फाटा के आवाम को भी कुली दायरे में लाया जाए, तो अब ये जो इकदाम उठाए जा रहे हैं, मतलब बशावर हाई कोर्ट का एक्सटेंशन, सुप्रीम कोर्ट का एक्सटेंशन, अभी जो मैंने स्टार्ट में बात की कि अब बाकायदा 14 अरब रूपये मख्स किए गए हैं सिर्फ अदालती निजाम लाने के लिए फाटा में, तो आप मुतमान अब लेकिन जब हमारी कमेटी ने सभी जितनी एजेंसी हैं उनका
دورہ کیا، اسی طرح ایف آر میں بھی ہماری کمیٹی گئی، تو یہاں جنرل ڈیمانڈ تھی. ایک تو یہ تھی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں اپنا جو رواجی سسٹم ہے اس کو ہم نہیں چھوڑنا چاہتے ہیں. لیکن ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے بارے میں تو ود ون وائس وہ سب لوگوں کی یہی خواہش تھی کہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا دار اختیار جو ہے وہ فٹافٹ بڑھایا جائے. جی تو یہ ان کی خواہش کے مطابق ہوا ہے اور اس سے بہت فائدے ہوں گے یہاں کے لوگوں کو. وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی جورسڈکشن ایکسٹینڈ ہونے سے فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں جو کانسٹیٹیوشن نے گارنٹی کیے ہوئے ہیں وہ سارے کے سارے آٹومیٹکلی وہاں ایکسٹینڈ ہو گئے. اگر کسی کا بنیادی حق کسی وجہ سے محفوظ یا مجروح کیا جا رہا ہو یا اس میں انفیوز کیا جا رہا ہے تو وہ ڈائریکٹلی ہائی کورٹ آ کر وہ ریٹ پٹیشن داخل کر سکتا ہے اور کہہ سکتا ہے کہ فنڈامنٹل رائٹ میرا مجروح ہے، میرے حق پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، اس لیے آپ اس آرڈر کو نیگوشیٹ کریں، اس کو ریٹ کے ذریعے اس کو ختم کریں. تو یہ ایک بہت بڑا رائٹ ہے جو ہمارے قبائلی بھائیوں کو اب ایکسٹینڈ ہوا ہے، بلکہ یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. یہ 1973 میں اس کے لیے صرف یہ شرط تھی کہ شرط جو 274 ہے اس میں صرف یہ کہا گیا ہے کہ یہ پارلیمنٹ کی سمپل میجارٹی سے یہ قانون جو ہے یہ اس کو آپ ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں. ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی جورسڈکشن کو ایک سمپل لیجسلیشن کے ذریعے یہ ایکسٹینڈ ہو جاتا، لیکن اس نے اسمبلی میں تو پاس کیا ہوا ہے لیکن آج تک سینٹ میں بل نہیں پیش ہو رہا. پہلے یہ کہتے تھے کہ نیکسٹ ڈے پیش ہو جائے گا، دوسرے دن ہو جائے گا، دوسرے دن کے بجائے اب مہینے کے قریب یہ ہو گیا ہے، ابھی تک وہ سینٹ میں یہ بل نہیں پیش ہوا. تو یہ اس پہ کچھ ریزرویشنز بھی ہیں. جو بل اسمبلی نے پاس کیا ہے اس میں انہوں نے سارا اختیار پھر پریزیڈنٹ کو دے دیا ہے کہ جس علاقے میں وہ چاہے اس کو ایکسٹینڈ کرے، یا تو سارے فاٹا میں کرے یا جزوی فاٹا میں کرے. تو یہ اختیار جو ہے جو پریزیڈنٹ کو دیا گیا، یا تو ایک لاکھ سارے کا سارا ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی جورسڈکشن پورے فاٹا میں ایکسٹینڈ ہونی چاہیے. جی اور یہ اختیار جو ہے یہ پھر وہی وہ امتیازی بات آ جائے گی کہ ایک ایجنسی میں کرے دوسری ایجنسی میں نہ کرے. اور اب اس پہ لوگوں نے کئی باتیں شروع کر دی ہیں کہ ان کو یہ حق ملنا چاہیے کہ سارے کے سارے فاٹا ایف آر سمیت ان کو یہ جو ریسٹرکشن آف دی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ یہ وہاں ایکسٹینڈ ہونی چاہیے. اور کسی بھی غریب شخص کو اگر کوئی اس کا حق مجروح ہوتا ہے تو وہ ہائی کورٹ آ سکتا ہے اور اپنی ریٹ داخل. جی چٹان صاحب، آپ بھی جو فاٹک کا سیاسی ایک اتحاد تھا اس کے پریزیڈنٹ بھی رہ چکے ہیں، تو اب جو یہ جو کچھ اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں اس سے آپ مطمئن ہو یا مزید کیا چاہتے ہیں؟ بالکل نہیں، اس پہ ہمارے دو تحفظات ہیں. جس طرح کی جس کو سب نے کہہ دیا کہ اس کے تمام اختیارات حکومت نے اپنے پاس رکھے، اس بل میں بہت ابہام ہے. بلکہ ہم نے تو اس کو نام دیا ہے کہ یہ ہمارے لیے نہیں ہے، پاٹا کے عوام کے لیے، چونکہ حکومت نے شکل افریدی کی وجہ سے بہت دباؤ پڑ رہا ہے. اگر آپ کو ہائی کورٹ کے اکثر ملتے میں گزارش کروں گا، اگر ہم ملتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ ہے انہوں نے کیا ہے کہ یہ صدر کے پاس اختیارات ہیں کہ یہ کہاں پہ اس کا نفاذ کرے. یعنی اس کے ساتھ اس طرح کا نوٹیفکیشن حکومت کی طرف سے یہ ہوا ہے کہ فلانا ڈیٹ سے باجوڑ سے لے کر وزیرستان تک سارا پاٹا پہ اس کا نفاذ ہوگا. اس میں اختیارات صدر صاحب کو دیے ہیں کہ وہ کہاں پہ اس کا نفاذ کرنا چاہے تو وہاں پہ ہوگا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر شکیل کی وجہ سے حکومت پہ ایک دباؤ ہے اور صدر اعلان کر دے گئے کہ ہم نے خیبر ایجنسی پہ یا باڑہ تحصیل پہ اس کو ٹرائل بیس پہ کیا. جب ٹرائل بیس پہ ہو جائے گا شکیل اپیل پہ جاؤ گا تو دو منٹ میں جس حساب سے آپ پوچھ سکتے ہیں کہ ان کو کتنی آسانی سے ضمانت مل سکتا ہے، ان کو رہائی مل سکتی ہے. تو جب وہ رہا ہو جائے گا اختیارات پھر ہم سے واپس لی جائیں گے. سب آپ کو خطاب دینے کی بات ہو رہی ہے تو ایک ارب جلانا رہی ہے، لیکن عمل کوئی ابھی تک نہ ہوا ہے نہ ہو رہا ہے. اگر آپ ایک کام کرنا چاہتے ہیں اس کے کچھ اثرات تو ہمیں نظر آنا چاہیے تاکہ ہمیں اطمینان ہو.
اس کے اثرات نہیں ہو سکتے کہ پہلے تو ہم نے یہ بتائی حکومت اس کا جس طرح سے ہر قانون کے ساتھ ایک نوٹیفکیشن ہو جاتا ہے حکومت کی طرف سے کہ اس کا نفاذ پلانا ڈیٹ سے پلانا جگہ پہ ہوگا. جی ایک تو ہمیں جب تک یہ نہیں ہو جاتا ہے اختیارات کو اگر کے پاس ہم نے کہا تو ران صاحب سے پوچھیں گے کہ آپ کیا مخصوص کرتے ہیں. ایک تو انسٹیٹ سے لے کر جی ہمارے پاس آپ کو کا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری جو ہر چیزیں جو بری چیزیں جو تمام خبریں ہیں اس کو نیشنل میڈیا بہت ہائی لائٹ کرتے ہیں, لیکن جو ایسی چیزیں جو ہم نے اچھی چیزیں ہیں اس کو بالکل ہائی لائٹ نہیں کرتے ہیں. ابھی پاٹا کا کتنا نام لیا جاتا ہے سینٹ میں, لیکن کیا کسی نے عمران مودی صاحب سے پوچھا کہ آپ نے ٹکٹس کیوں بیچی؟ پہلے تو لیڈر بیچتے تھے, اب لیڈر بیچتے ہیں. اب مجھے بتائیے اپنی بھی کیا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ, کیا پی ٹی آئی کا ہے تو ڈا کیا ہے اس کے ساتھ, یہ اظہر شاطی کو دیکھ لیں, یہ جو خیال زمان ہے اس کو دیکھ لیں, یہ کون ہے, کہاں سے آ گئی, کیوں پی ٹی آئی ملی, کیا یہ پی ٹی آئی کی اور کریں, کیا یہ لوگ اسی میں آ کے سنٹ میں آ کے, چلو ایک بندہ ایک کروڑ پتی بھی ہے لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سنٹ میں جا کے بہترین قانون سازی کر سکتے ہیں. ان چار بندوں میں آپ مجھے ایک بتائے جو اس طرح کا ہے کہ سنٹ میں آ کے کچھ کر سکتے ہیں. اس طرح کے جناب محترم نواز شریف صاحب نے خالد بٹ کو لیا 1994 میں, اس کو 28 سال کا جیل ہوا تھا, 2003 میں پھر تک لگ گیا, اس اقدام صاحب کا دیکھ دیکھا تھا. کیا گرم ایک چیز, ایک بندے کا میں ذکر کروں, ایک ہوتا ہے ڈان, ڈان کے نیچے ہوتا ہے ٹپوری, بدماش, بدماش کے نیچے ہوتا ہے ٹپوری. لاہور میں ایک بندہ تھا جو گردن نام تھا, وہ ٹپوری تھا. ٹپوری وہی ہوتا ہے جو فون ہوتا ہے کہ گاڑی والا سے سائیکل رکشے والا سے پیسے لیتے ہیں, اس کو بھی سنٹ میں آ کے مسلم لوگ والے بتاتے ہیں. تو اس پہ تو کوئی بات نہیں کرتے, لیکن آپ آتا تھا کرے کہ ساتھ ہمیں پہلی بار اگر سیاسی بنیادوں پہ ہو رہا ہے تو جو آپ نے بات کی سلیکشن ہو رہا ہے, لیکن اس سے پہلے سے ادھر پولیٹیکل پارٹی کا ایک ہی نہیں تھا, آپ تمام جو آزاد امیدوار آتے تھے اور یہی وجہ تھی کہ وہ پہلے لوگ سوکے پھر بعد میں پارٹی کو نہیں کہہ رہا کہ نہیں ہو رہا ہے, ہو رہا ہے. مجھے 25 کروڑ کا آفر ہوا تھا, آپ کو یاد ہوگا, ساری میڈیا کو پتا ہے, لیکن میرے پاس اس طرح کا کوئی ثبوت نہیں ہے. حالانکہ شاہ سعید سے پوچھ رہے وہ گواہی دے گا, پچھلے دن چینل پہ وہ گواہی دے رہا تھا کہ نہیں دے گیا. آپ تیز بار دن کیا کچھ آپ صدر صاحب نے میں تو اس لیے کینڈیڈیٹ ہوں کہ کل میں کسی سینیٹر کو ترقی کروں, وہ کہیں گے آپ کل ہو گئے ہم آپ کو اٹھ دیتے. جی اگر اجیت لوگ نہیں ہوتے تو ایسے لوگ صاحب آپ نے پڑھا ہوئے الیکشن میں فاتح فارم جو بات ہو رہی ہے, ایک تو چوپان صاحب کہہ رہے کچھ نہیں ہو رہا, صاحب نے بھی کچھ بات کی کہ وہ مطمئن نظر نہیں آ رہے, لیکن آپ تو پورے فاتح کو بھی دیکھتے ہیں, مطلب ایک سے ایک چیز چلی آ رہی تھی, اب تو کچھ چینج کچھ محسوس ہو رہے ہیں کہ ادھر بات بھی ہو رہی ہے, ڈیمانڈ بھی ہو رہی ہے, اس کے لیے سنگری بھی لائے جا رہے ہیں, جلسے وغیرہ بھی ہوتے ہیں, میٹنگ اجلاس وغیرہ بھی ہوتے ہیں. ایون یہ فاتح ریفارمس کمیٹی کے جو وزیر اعظم صاحب خود اس کو ہیڈ کر رہے اور ساتھ ہی آرمی چیف صاحب اس کے ممبر ہے, تو آپ کتنے اس دیکھتے ہیں اس طرح کہ بالکل کتنے ہو رہا ہے یا کچھ تو کچھ ہو رہا ہے نا, کچھ نہ کچھ تو ہو رہا ہے, لیکن سنجید بھی شاید تھوڑی سی کم ہے اور صحیح سال بھی ہے کہ مہینہ ہو گیا کوئی سنی میں پاس ہوا ہے, لیکن کوئی سنی میں تکلیف ہم لوگوں نے سپورٹ کیا ہے اور یہی سپورٹ سنی میں بھی امکان ہے, کیونکہ اگر وہاں پر کوئی سنی میں ابھی کچھ میں پڑھ رہا تھا پیپلز پارٹی کے خلاف شروع ہوا کہ وہ شاید سنت میں اس کی مخالفت, میرے خیال میں اس طرح نہیں ہوگا, دل تو حکومت میں پیش کرنا ہے اور دل فوراً پیش ہونا چاہیے تھا, جس چیز میں حکومت کی دلچسپی ہے مثلاً جو نااہل افراد کی قانون سازی تھی, ٹھیک ہے پارلیمنٹ کا حق حاصل ہے, پارلیمنٹ کا چلن نہیں کر سکتے, لیکن اگر اس کو ایک دن میں ہوا دونوں ادانوں سے یا دو دن میں ہوا پھر سبق نے سائن نہیں کیا تو اس میں کیا صلاحت ہے, اور کچھ چیزیں فوراً اس میں تو کسی کے صحیح کہا نا, جی اس میں تو کسی کو اعتراض ہی نہیں ہے کہ آپ اس قانون کو سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے اس کو وہاں پر ایکسٹینڈ کرو, اس کو توسیع دو, تو میرے خیال میں کچھ غور سنجیدگی ہے. اب دلچسپی ہے تو مجھے نہیں پتا کہ حکومت کے پاس کیا دلیل ہے, کسی سے سب سے پہلے تو امن ضروری ہے, پھر امن پھر اگر ہم دیکھیں تو
پچھلے کئی مہینوں سے افغانستان میں حالات خراب ہو گئے ہیں, تو افغانستان کے حالات ڈائریکٹلی اثر انداز ہوتے ہیں فاتح پہ, پھر پاکستان پہ. تو اسلام کے بعد آپ کیا دیکھ رہے ہیں, جو ڈونا ٹیکس ہو رہے یا ادھر جو مذاکرات کی بھی باتیں ہو رہی تھی افغانستان میں, اس طرح پاکستان افغانستان کے تعلقات کو آپ کس نظر سے؟ تعلقات افغانستان پاکستان کے بالکل خراب ہیں اور انتہائی خراب ہیں, اور لیکن ایک یہاں پہ کچھ چیزیں ایسی ہے جو جس کے بارے میں بولنا چاہیے. افغانستان میں جب ہم جاتے ہیں مرشتہ نامی ہی مدد سے, ان میں سے شمشاتی ہم لوگ وہاں پہ اینکر صاحب نے کہا کہ ملا اختر منصور کہاں مرے ہیں, تو میں نے کہا جو ایک بات یہ ہوئی ہے اس سے میں انکار تو نہیں کر سکتا, لیکن میں نے اس کو ایک لمبی فہرست دی کہ ملا اختر مرے, منصور مرے کہاں مرا ہے, حافظ سعید کہاں مرا ہے, شہاب اللہ شاہد کہاں مرا ہے, ابھی تازہ واقعہ کہاں ہوا, تو کافی سارے لمبی لسٹ ہے. وہ تو کہتے تو نہیں, یہ تو نائب سے دور ہے, یہ تو فلاں ہے. میں نے کہا نائب سے بڑھا افغانستان میں کیا کر رہا تھا؟ بس یہ کہ وہاں پر افغانستان میں جو بات نہیں ہوتی غیر ملکی افراد کی موجودگی کے بارے میں بالکل کوئی نہیں بولتا, وہی اصل ہے نا. طالبان کیا کرتے ہیں؟ طالبان نے جو کل لیٹر لکھا ہے افغان طالبان نے امریکی عوام روزنے کی فوجی ہوں گے, اس نے کہا کہ ہم آپ سے بات چیت کے لیے تیار ہیں. بات چیت سے تیار کا مطلب ہے کہ آپ لوگوں کے پاس اختیار ہے, آپ لوگوں نے ان کی حکومت دو بات ایک میں گرائی ہے, اس سے اختلاف بھی کر سکتے ہیں کیونکہ افغان آپس میں بیٹھ کر کے مسائل حل کریں گے, لیکن اختلاف تو یہاں پر امریکوں کے پاس ہے, ان کے جو وسطی اتحادی ہے ان کے پاس ہے. افغانستان میں جنگ ہوگی وہ شفٹ کرتے ہیں ہم پہ. اب جو چلو یہ جو ہم نے ایک ہفتے میں ہوئے ہوٹل والا, اور اس کے بعد وہاں پولیس کا جو حملہ ہوا 125 مر گئے, 250 مر گئے تھے, ان کے جو انٹرویو منسٹر ہے اویس احمد برمک, اس کا بیان میں نے پڑھا دونوں حملوں کے بعد کہ ان حملوں میں اندر سے سپورٹ ہے. اندر سے مطلب اس کے نظام میں خرابی ہے, اندر سے مرا بڑھ جاتے سسٹم ہے. ہوٹل کی جو سیکیورٹی تھی اس حملے سے 20 دسمبر کے حملے سے چند دن پہلے اس کی سیکیورٹی پرائیویٹ کر دی گئی, دو دن پہلے پرائیویٹ کر دی گئی. اسی انٹرویو منسٹر نے کہا جو گورنمنٹ ون ہے, جو ڈبل انٹرکانٹینٹل ہوٹل ہے وہ حکومت, وہ کہ مجھے نہیں پتا تھا. اور وہ ایک بعد میں خبر آئی کہ یہ کوئی شمالی اتحاد اور نہیں جاتے صبح لیکن وہاں پر مسائل اپنے انٹرویو, اور ابھی دو رپورٹ تازہ جو دو رپورٹ آئی ہے مختصر کر کے, ایک رپورٹ سدھارتھ اس سے امریکن کی رپورٹ ہے, امریکن کی جو وہاں پروجیکٹس ہے ان کی مانیٹرنگ کرتی ہے, ملٹری کے پروجیکٹس ہے, پھر سیکورٹی کے بھی کرتے ہیں. اس کی تازہ رپورٹ ابھی آئی ہے, اور اس تازہ رپورٹ میں وہ خود کہتے ہیں کہ طالبان نے اپنے جنگ کو مزید وسیع کر دیا. تو اس کے بعد یونیورسٹی کی رپورٹ آئی, جی یونیورسٹی کی, کہ یونیورسٹی کا بڑا سفر افغانستان میں کہ 72% ایریاز میں طالبان ایکٹیو ہے. جی ان کی رپورٹ, بہت شکریہ طورحان صاحب. ہمارے پاس ٹائم بالکل ختم ہو گیا, نیاز صاحب آپ کا بھی, مزاج چوٹان صاحب آپ کا بھی. ناظرین آپ نے تفصیل سے ہماری گفتگو سن لی, تو فاتح کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ فاتح کے جو عوام ہے انہوں نے بہت دیر بعد قربانیاں دی ہے, ادھر سے جن نمائندے آنے چاہیے یا ادھر کے عوام کے جو پازیٹیو یا فائدے ہونے چاہیے وہ بھی فاتح کے عوام تک پہنچنے چاہیے. اب میں آپ کے لیے اجازت چاہتا ہوں, اللہ حافظ.